अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ़ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, आप सबकी सपोर्ट और दुआओं का बहुत-बहुत शुक्रिया। जी, तो आज एक नई प्रेस कॉन्फ्रेंस के साथ बहू को साथ बिठाकर अपनी ज़िंदगी की दर्द भरी स्टोरी शबाना जी ने अगेन सुना डाली। पहले भी ये हम लोग कई बार सुन चुके हैं, लेकिन आज फिर से अभी एक ईंट प्लॉट पे लगी नहीं और आके जश्न मना भी दिए, आके बहू को जता भी दिया, आके बहू को सुना भी दिया, बहू को उसकी औकात भी दिखा दी और अब खुद जो मुश्किलात काटी उसका भी एक तवील जो कहते हैं ना कि उसके ऊपर बात भी कर ली। एक तवील उसकी जो स्टोरी लगाई सुनाई, दर्द भरी स्टोरी, दुखी स्टोरी। मतलब कि मैं तो इमोशनल हो गई, यकीन करें, मैं तो रोने लग गई। मैंने कहा हाय अल्लाह, दुनिया की वाहिद पहली खातून जो कि बेचारी किरायों पे रहती थी, बेचारी का घर नहीं था, ना ससुराल वालों ने प्रॉपर्टी दी, ना अम्मा के घर से कुछ मिला, बेचारी ने यूट्यूब से और बैंक से लोन ले लेके बेचारी ने किस्तों पे घर बनाया। कितनी मुशक्कत काटी है ना हमारी शबाना जी ने, है। आज तक आपने इतनी दर्द भरी स्टोरी किसी की सुनी होगी? नहीं ना सुनी। तो फिर इस पे बात तो करना बनती है। तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना है, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। तो हमारी प्यारी शबाना जी, आपको दाद देनी पड़ेगी, दाद देनी पड़ेगी। भई अपनी मासूम बहू को अपने साथ बिठाकर, हैं, हाफिज़ा बहू को जो आपकी दिन रात खिदमत करती है, आपके पाँव धो-धो के पीती है, आपका जो कहा है वो बिल्कुल टाल नहीं सकती। आप कहती हैं दिन तो वो कहती है दिन, आप कहती हैं रात तो वो कहती है रात, और आज आपने उसको अपने पास बिठाकर जो ज़लील किया, जो मैं कहती हूँ उसकी क्लास लगाई, और जो अपने एहसानों का मैं कहती हूँ ना का बस मैं क्या ही मैं बताऊं। मतलब कि आप मुझे ये बताएं कि कौन से लोग हैं जिनको विरासत में कोठियां, बंगले या घर मिलते हैं? हर किसी को तो नहीं मिलते, हर किसी को नहीं, हमें भी नहीं मिले, हमने भी खुद किया जो किया अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये खातून बैठ के जी मतलब कि अपनी 50-60 हज़ार की जो इनकी फैमिली है, जो इनको डेली देखती है, मैक्सिमम इतने लोग इनको देख लेते हैं डेली वीडियो में, उनको ये बता रही हैं कि भई मेरे ससुराल वाले बड़े गंदे थे, मेरे ससुराल वाले बड़े जो है ना लालची थे, जिन्होंने मुझे मतलब कि हमारे लिए कुछ नहीं किया, मेरे ससुर ने हमारे लिए कुछ भी नहीं छोड़ा, मेरी सास ने हमें कोई हिस्सा नहीं दिया, और मेरी जो बहन थी मैंने उसको अपना मकान दे दिया, मैंने अपना हिस्सा छोड़ दिया, वो बेवा थी तो मैंने उधर भी हिस्सा छोड़ दिया, मैं इतने बड़े दिल की मालिक हूँ। हालांकि मुझे ना तो माँ बाप की तरफ से कोई विरासत मिली, ना ससुराल वालों ने मुझे मेरा हक दिया। इसके बावजूद मैं अपनी होने वाली बहू और अपनी जो अभी मेरी बहू है, इसको मैं अलग अलग, इनको अलग अलग पोर्शन बना के दे रही हूँ। हैं, कितनी महान है हमारी शबाना जी, वाह, क्लैपिंग होनी चाहिए। तो मैं कहूँगी कि आज की वीडियो में शबाना जी ने इतने सारे लोगों की दिल आज़ारी की है, इतने सारे लोगों के दिल तोड़े हैं, इतने सारे लोगों की ग़ीबतें की हैं, इतने सारे लोगों की चुगलियाँ की हैं, और फिर आके आप लोग हमें कहते हो जो इनके हक में वीडियोज़ बनाते हैं, और ये खुद भी आज भी इन्होंने कुछ ऐसी बातें की। भाई आप जो है ना दूसरों के अंदर से बुराइयां निकालते हैं। अब आप मुझे ये बताएं, जो कुछ दिन पहले औरतें कह रही थी कि भाई किसी की बात को राज रखना चाहिए, अगर किसी की बात को आपका पता चल जाए आपको, तो उसको राज रखना चाहिए, उसको फाश नहीं करना चाहिए। तो शबाना जी ने जो अपनी खुद को ग्रेट साबित करने की कोशिश में एक स्टोरी सुनाई हॉस्पिटल की, कि भाई उधर एक हॉस्पिटल में खातून एडमिट थी और उसका जो है आखिरी टाइम था, और वो बेहोशी में थी, नीम बेहोशी में थी, और उसके जो ख़ानदान वाले हैं वो आए हुए थे, और हम हैरान हो रहे थे कि इस दौर में भी इतना ख़ानदान जमा है, इतने बुज़ुर्गों का अदब एहतराम है। लेकिन बाद में पता चला कि वो सारी जायदाद के चक्कर में थे, और वो अम्मा के अंगूठे लगवाना चाहते थे वगैरह वगैरह। तो यहाँ पे शबाना जी किसी के अपनी अपनी क्या क्या महानता साबित करने के लिए दूसरों के ऐब गिनाने ज़रूरी थे, दूसरों को नीचा दिखाना ज़रूरी था, जैसे आप अमूमन करती हैं अपनी औलाद को सबके सामने अच्छा साबित करने के लिए। दूसरों को आप कहती हैं कि आजकल तो लोग अपने माँ बाप को कत्ल भी कर देते हैं, आजकल तो माँ बाप को लोग अपने घरों से निकाल देते हैं, आजकल की औलाद बड़ी गंदी है, आजकल की औलाद बड़ी जालिम है। तो इसी तरह इन्होंने आज भी एक मिसाल दी। तो अब आप मुझे बताएं कि ये क्या दुरुस्त था कि किसी का आपने चले देख लिया उन्होंने, और वैसे भी वो नीम बेहोशी में थी, बुजुर्ग थी, तो अब प्रॉपर्टी तो रिश्तेदारों को ही नाम लगनी है, तो सारे रिश्तेदार जमा थे, तो सारों का फिर उसमें हिस्सा है, तो कोई किसी का हक तो नहीं मार रहा था ना। जैसे आपके ससुर ने, आपकी सास ने, आपके देवरों ने आपका हक मारा बकौल आपके कि आपको कुछ नहीं मिला है, तो वहाँ किसी का हक तो नहीं ना मार रहे थे। हाँ, वो ये ज़रूर कर रहे होंगे कि भई अंगूठे लगवा लें, ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं, तो इसमें क्या हर्ज है। लेकिन इन्होंने अपनी महानता साबित करने के लिए, खुद को अच्छा साबित करने के लिए किसी ऐसे बंदे के ऐब उछाले जिसको ना ये जानती हैं और जिसको ना हम जानते हैं। तो क्या इसकी पकड़ नहीं होगी शबाना मैडम? आपसे आपसे पूछनी होगी इसकी कि आपने ये क्यों इस तरह बोला उनके लिए? अगर आपने देख लिया था तो आप अपने पेट में बात रख लेती ना।
پھر انہوں نے اپنے سسرال والوں کو ذلیل کیا، وہ بھی آپ نے دیکھ لیا، اور یہ اتنی مہان ہے انہوں نے اپنا حصہ بھی چھوڑ دیا. بھائی وہ تو معمولی سا حصہ تھا، جب ہم نے اتنی بڑی پراپرٹی میں سے حصہ نہیں لیا تو ہم نے چھوٹا سا حصہ کیا کرنا تھا. ہے بڑی عام مہان ہے. اور پھر اپنی بہو کو ساتھ بٹھا کر یہاں پہ 2 بیٹے بھی بیٹھ سکتے تھے، ہسبینڈ بھی بیٹھ سکتا تھا، ان کے ساتھ بھی بیٹھ کے یہ ویڈیو بن سکتی تھی کہ بھئی آپ لوگوں کی اچیومنٹ ہے کہ چلیں ٹھیک ہے آپ لوگوں نے ایک گھر بنایا، اب اس کے بعد آپ دوسرا بنا رہے ہیں. لیکن پھر بھی میری نا مائنڈ میں ایک بات جو بار بار آتی ہے، جیسے آج بھی انہوں نے کہا بھی لوگ کہتے ہیں تحسین کو گھر بٹھا کے رکھتے ہیں، تو بھئی ہمیں تو گھر نظر آتا ہے تو ہم تو یہی کہیں گے نا، ہمیں تو فیکٹری میں نہیں نظر آتا. وہ بنائے ویڈیو، اپنی روٹین شیئر کریں، ہم دیکھیں کہ تحسین کی دن بھر کیا ایکٹیویٹی ہے. تو باقی وہ شریف ہے، یہ تو ہم ہزار بار یہ بات کر چکے ہیں کہ وہ ایک شریف لڑکا ہے. تو کہتی ہیں کہ میرے اوپر لوگ تنقید کرتے ہیں کہ میرے بچے گھر بیٹھ رہے تھے، ہماری تو فیکٹری ہے فیکٹری، اور میں فیکٹری میں کھانے بنا کے بھیجتی تھی، میں نے بڑی مشقتیں کاٹی ہے، چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ میں نے ہانڈیاں بنا کے فیکٹریوں میں بھیجی ہیں. تو وہ فیکٹریاں میں بار بار میرے مائنڈ میں ایک ہی بات آتی ہے کہ بھی لاکھوں روپیہ تو یہ یوٹیوب سے کماتی ہیں، تقریباً ان کی یوٹیوب سے بھی منتھلی 4-5 لاکھ تو ایزیلی یہ کما لیتی ہیں اپنے چینل سے. شبانہ جی اس سے زیادہ ہی کما لیتی ہوں گی، یہ میں آپ کو کم سے کم بتا رہی ہوں کیونکہ ان کا ماشاءاللہ چینل ٹھیک ہے چل رہا ہے، ویو صحیح آ رہے ہیں، اور آڈینس بھی ان کی زیادہ تر باہر کی ہے، انڈیا کے لوگ بہت ان کو پسند کرتے ہیں، تو اس طرح کی ویڈیوز پہ ریونیو زیادہ بنتا ہے. 5 سے 6 لاکھ تو یہ ایزیلی کماتی ہیں نا اس کے. اور میں کہتی ہوں کہ پھر وہ سارا پیسہ جاتا کدھر ہے، وہ فیکٹری کا پیسہ کدھر جاتا ہے کہ اتنے سالوں میں آپ نے ایک گھر بنایا، وہ بھی آپ نے مطلب انسٹالمنٹ پہ آپ نے گھر بنایا، اور کتنے سال آپ اس گھر کی قسطیں دیتے رہے، اور اس کے بعد پھر آپ نے ایک پلاٹ لیا اور 2 بچوں کی 3 بچوں کی شادی کی. میں مانتی ہوں کہ خرچے ہوتے ہیں، لیکن ایسا تو نہیں ہوا نا کہ بھئی آپ نے کوئی شادیاں ایسی کی کہ 10-10 تولے زیور ڈال دیا اور کروڑوں کا سامان بنا کے دے دیا. تو وہ فیکٹری کا مجھے سمجھ نہیں آتی کہ جن کی فیکٹریاں ہوتی ہیں ان کے تو بڑے اچھے عالی شان مکان ہوتے ہیں، گھر ہوتے ہیں، کوٹھیاں ہوتی ہیں، اور ان کا پتہ نہیں یہ 4 مرلے کا گھر ہے یا 5 مرلے کا گھر ہے، مجھے نہیں پتا. مطلب کہ ایک چھوٹی سی فیملی کے لیے یہ گھر مناسب ہے، اس میں کوئی 2 فیملیز نہیں رہ سکتی. میں نے پہلے بھی کہا تھا، اور شادی سے پہلے ان کو گھر بنانا پڑے گا، میں نے کہا تھا. تو گھر تو بنانا ہے آپ نے، وہ تو آپ کی مجبوری ہے. تو وہ فیکٹری جس کا راگ الاپا جاتا ہے، جس کے اندر مقیم صاحب بھی ہیں، محسن بھی ہے، اور تحسین بھی اب سننے میں آ رہا ہے، بار بار ایک ہی بات کی جاتی ہے تحسین فیکٹری جاتا ہے، تو جاتا ہوگا، ہم کب کہتے ہیں نہیں جاتا. ہمیں تو گھر نظر آتا ہے، تو ہم نے تو ویڈیو دیکھ کے ریاکشن دینا ہوتا ہے، تو ہم اسی کے مطابق ریاکشن دیتے ہیں. جب وہ ہمیں دکھا دے گا اپنی ایکٹیویٹی کہ میں جاتا ہوں، یہ دیکھیں میں یہاں پہ کام کر رہا ہوں، یہ میرے دن بھر کی روٹین ہے، تو ہم اس پہ بھی بات کر دیں گے. تو اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ اتنے سالوں سے مقیم صاحب کی فیکٹری چل رہی ہے، بقول ہماری ڈیئر شبانہ کے، کہ جب بچے بہت چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے تو تب میں کھانا فیکٹری بنا کے بھیجتی تھی. تو پھر مجھے سمجھ نہیں آئی کہ اس فیکٹری سے ایک گھر بنا، اور وہ بھی انسٹالمنٹ پہ، اور وہ بھی یوٹیوب چینل کے بعد، جب یوٹیوب چینل گرو کر چکا تھا تب. اور مجھے سمجھ نہیں آتی کہ وہ فیکٹری کا پیسہ کدھر جا رہا ہے. چلیں اگر 5-6 لاکھ ہماری پیاری شبانہ جی کماتی ہیں تو کم از کم فیکٹری بھی تو 8-10 لاکھ منتھلی کماتی ہوگی نا، شاید اس سے بھی زیادہ کماتی ہوگی. بزنس ہے نا، 3 بندے اس بزنس میں لگے ہوئے ہیں، تو منتھلی اگر یہ فیملی 15 لاکھ بھی کما رہی ہے تو وہ بھیا وہ جا کدھر رہا ہے، میری سمجھ میں نہیں آ رہا. مجھے مارو کوئی آ کے مجھے بتاؤ. تو مجھے ابھی تک یہ چیزیں سمجھ نہیں آئیں. اگر آپ کو آتی ہیں تو مجھے بتا دیں، یا پھر یہ بتا دیں کہ ہمارا نارمل سا بزنس ہے، کوئی اتنا لمبا چوڑا بزنس نہیں ہے. ہمارا بزنس ایسا نہیں ہے کہ اس سے ہم بہت زیادہ ارن کر رہے ہوں، یا اس سے ہم بہت زیادہ کوئی کما رہے ہوں جس سے بھی ہم اس طرح کا مطلب کہ بڑا کام کر سکیں. ٹھیک ہے، مطلب ہمارے مین کام یوٹیوب چینل سے ہی ہوتے ہیں. تو بھائی خوب ذلیل کیا گیا بیچاری معطر کو، اور معطر بھی ظاہری بات ہے میسنی لالچی ہے، وہ تو اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئی ہے، اس کو ان چیزوں سے اب کوئی لینا دینا نہیں ہے کہ اس کو ذلیل کیا جا رہا ہے یا اس کو نیچا دکھایا جا رہا ہے. لیکن میں یہ کہوں گی کہ آپ شبانہ جی کوئی پہلی خاتون نہیں ہیں جو بچوں کے لیے گھر بنا رہی ہیں. ہم نے بھی بنائے ہیں، ٹھیک ہے، سب بناتے ہیں، سب اپنی پوری کوشش کرتے ہیں. ہاں کبھی کبھی کوئی نافرمان اولاد ایسی ہوتی ہے جو اپنی مرضی سے شادیاں کر کے پھر ماں باپ کا دل توڑ دیتی ہے، اور ماں باپ پھر کئی بار زیادتی کر دیتے ہیں، ہو جاتی ہیں زیادتیاں. ٹھیک ہے، تو اب ہمیں یہ بھی نہیں پتا کہ آپ کے سسرال والوں کی کتنی پراپرٹی تھی جو آپ اتنی دکھی ہو رہی ہیں. اور سب سے اہم بات، جو خاندان والوں کو ذلیل کیا وہ ضروری نہیں تھا ذلیل کرنا، لوگوں کو یہ کہنا کہ بھئی ہمارے پاس کون سی جائیداد تھی جو ہمیں آ کے کہتے ہیں کہ ماموں نے ہمارا حق کھا لیا. تو کوئی بات ہوئی ہے تو پھر کوئی نہ کوئی تو بات ہو، مطلب ایسے تو کوئی نہیں بات کرتا نا، کوئی وجہ ہوتی ہے، آگ لگتی ہے تو دھواں اٹھتا ہے نا. اگر رشتہ داروں کو آگ لگی ہوئی ہے، دھوئیں اٹھ رہے ہیں، تو اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی تو شبانہ جی ریزن ہوگا نا. ہمیں کیا پتا ہے، ہم کیا جانیں. تو یہ تھی جی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک شیئر کیجیے گا. ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.